अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिसमें प्रॉपर्टी के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हैं। और भी हम आपको रियल एस्टेट के बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, जो कि हमारे बिलवेड ओवरसीज़ क्लाइंट और पाकिस्तान में दूसरे शहरों में रहने वाले लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद जो है वो होता है, और वो हमें फीडबैक देते हैं, इसलिए हम नई से नई वीडियोज़ बनाते हैं। आज मैं अपने बिलवेड क्लाइंट्स को 8 बंगले का ब्रांड न्यू घर बनाना है, उसके बारे में बताऊँगा। आजकल के दौर में कितना एक्सपेंस आता है और क्या क्या प्रोसीजर है जिसे आप फॉलो करें, और किन किन स्टेप से आपको गुजरना पड़ता है, और आपका ब्रांड न्यू 8 मरले का घर जो है वो मुकम्मल हो जाता है। 8 मरले प्लॉट का साइज जो है वो बहरिया एनक्लेव इस्लामाबाद में वो 30 बाई 60 है। 30 उसका फ्रंट और 60 उसकी लंबाई है। तो आपको इसका जो कवर्ड एरिया है जिसमें कंस्ट्रक्शन होती है वो 3200 स्क्वायर फीट है। तो आपकी सबसे पहले जो है वो एक्सकवेशन होती है, खुदाई। आप खुदाई करते हैं 8 मरले के प्लॉट के ऊपर, वो आपका 4 लाख रुपए तक खर्चा आ जाता है। और इसके बाद जो है, अगर उस प्लॉट सॉलिड है तो फिर ठीक है, अगर फिलिंग है तो आप उसमें पाइलिंग करवाते हैं। अगर पाइलिंग उसमें है, फिलिंग है, तो वो आपका 10 से 15 लाख रुपया एक्स्ट्रा खर्चा होगा। टोटल जो है, मैं आपको वीडियो ये पूरी कंप्लीट देखिएगा, मैं आपको एंड में बताऊंगा टोटल कितना खर्चा हुआ है ग्रे स्ट्रक्चर पे और फिनिशिंग पे, और टोटल जो है वो 8 मरले का कितना खर्चा होता है उस पर। आप जो अगर फिलिंग हुई प्लॉट में तो आप उस पर 15 लाख रुपया ऐड कर लीजिएगा। आपकी एक्सकवेशन होगी, खुदाई होगी है, उसके बाद आप खुदाई के बाद जो है अप टू डीपीसी तक आ जाते हैं। डीपीसी पे टोटल आपका 27 लाख रुपया खर्चा आता है 8 मरले के घर के ऊपर। उस पे बेड डलता है, सबसे पहले लीन डलती है, फिर बेड डलता है, आरसीसी वॉल्स होती हैं, डीपीसी चुनाई होती है ईंटों की, और बीम फिलिंग होते हैं। तो आप रोड लेवल तक आ जाते हैं, उसको डीपीसी कहते हैं, आप रोड लेवल पे आ जाते हैं। डीपीसी में जो मटेरियल यूज होता है उस पर स्टील जो है वो सरिया वो 4.5 टन जो है वो यूज होता है। क्रश जो है बजरी वो 2 डंपर, रेत जो है सैंड 2 डंपर, सीमेंट जो है वो 350 बैग्स उसमें इस्तेमाल होते हैं। ईंटें जो है वो 15,000 ईंट जो है आपकी डीपीसी पे इस्तेमाल होती है, और आपका रोड लेवल पे आप आ जाते हैं, डीपीसी आपका मुकम्मल हो जाता है। फिर आप डीपीसी से पहली मंजिल तक जाते हैं, उसमें आपका जो है वो 20 लाख और 50,000 रुपया खर्चा आता है। उसमें आपकी पहले फर्स्ट फ्लोर चुनाई होती है ईंटों की सारी, आपकी डीपीसी से पहली मंजिल तक। उसमें जो दरवाज़ों के ऊपर बीम डलते हैं, डोर बीम्स उन्हें कहते हैं, वो फिलिंग होती हैं, जाल बनते हैं, और आपका पहली मंजिल का लेंटर उस पर डल जाता है। इस पर जो मटेरियल यूज़ होता है वो स्टील जो है वो 3 टन यूज़ होता है, बजरी जो है उसमें 1.5 डंपर, रेत जो है वो 1.5 डंपर यूज़ होती है, सैंड सीमेंट जो है वो 300 बोरियां आपकी जो है वो यूज़ होती हैं, ईंटें जो है वो आपकी 20,000 यूज़ होती हैं, और आपका जो है वो पहला लेंटर मुकम्मल हो जाता है 20 लाख और 50,000 रुपए में। बैरिया एनक्लेव इस्लामाबाद में चेक एंड बैलेंस बहुत ज़्यादा है। इंस्पेक्शन टीम आती है, आपको बारी बारी चेक करती है, आपका सरिया देखते हैं, आपके ब्रिक्स देखते हैं, आपकी चुनाई देखते हैं, ठीक है, अप टू द स्टैंडर्ड है, तो फिर आपको अप्रूवल देते हैं। हर स्टेप पे यहाँ पे किया जाता है, वो अच्छा है। फ्यूचर में अर्थक्वेक आए या कोई भी इस तरह का प्रॉब्लम आए, पीछे वाले घर पे कोई घर बनाए, डिगिंग करे, तो बहुत ज़्यादा इश्यूज आ जाते हैं, क्रैक्स आ जाते हैं। इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा कि ये बहुत अच्छी बात है कि बैरिया इंक्लेव है, बैरिया टाउन में ये जो है वो प्रोसीजर फॉलो किया जा रहा है। इसी तरह पहली मंजिल आपकी हो गई है। अब पहली मंजिल से दूसरी मंजिल तक आपका जो है एक्सपेंस वो 22 लाख और 50,000 रुपया लगता है। उसमें जो है वो दूसरे फ्लोर की जो है वो मंजिल की चुनाई होती है, उसमें दरवाज़ों के बीम डलते हैं, लेंटर डलता है। इस पे जो मटेरियल यूज़ होता है उसमें स्टील है सरिया 3 टन, और बजरी है क्रश 1.5 डंपर, सैंड है रेत 1.5 डंपर, और सीमेंट के जो बैग्स हैं वो 330 यूज़ होते हैं। 30 बैग एक्स्ट्रा यूज़ होते हैं दूसरी मंजिल पर, क्योंकि उसमें चुनाई वगैरह ज़्यादा है, एक आधा एक्स्ट्रा रूम बनता है। और ईंटें जो है वो 23,000 ईंट जो है वो यूज़ होती है। और मर्जी है आपकी, हम नीचे 2 बेड बना सकते हैं, ऊपर 2 बेड बना सकते हैं, नीचे 1 बेड बना सकते हैं, ऊपर 3 बेड बना सकते हैं, ये चॉइस आपकी अपनी है। तो आपका दूसरा लेंटर भी हो जाता है। दूसरे लेंटर से आप जो है वो ममटी तक आप जो है वो चले जाते हैं। ममटी पे आपका पर्दा वॉल लगती है चारों तरफ, आपका कच्चा होता है उसमें। उसमें जो है वो ममटी की चुनाई होती है, आपकी ब्रिक्स की ईंटों की चुनाई होती है ममटी की, पर्दा वॉल जो है वो लगता है, उसकी फिलिंग होती है, और उसके बाद ममटी का लेंटर डलता है, और आपकी जो है वो ममटी कंप्लीट हो जाती है।
اس کے اندر جو ہے وہ مٹیریل جو یوز ہوتا ہے اس میں سریا جو ہے وہ 1.5 ٹن یوز ہوتا ہے، سیمنٹ جو ہے وہ 150 بوریاں استعمال ہوتی ہیں، اور کرش جو ہے ریت جو ہے وہ 1 ڈمپر یوز ہوتا ہے، ریت بجری جو ہے وہ 1 ڈمپر، ریت جو ہے وہ 1 ڈمپر، اور اینٹیں جو ہے وہ 4000 اینٹ آپ کی یوز ہوتی ہے، اور آپ کا جو ہے وہ گرے سٹرکچر کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ گرے سٹرکچر آپ کا جو ہے وہ فنیشنگ پہ آ جاتا ہے، اس پہ پھر پلستر رہ جاتا ہے۔ گرے سٹرکچر 8 مرلے کے گھر کے اوپر وہ آپ کا 9 لاکھ روپے تک کاسٹ آتی ہے، اور آپ کا گرے سٹرکچر 8 مرلے کا کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ پلستر میں آپ کے پاس سیمنٹ جو ہے وہ 250 بوریاں جو ہے وہ استعمال ہوتی ہیں، اس میں مٹیریل جو یوز ہوتا ہے پلستر میں۔ ریت جو ہے وہ 2 ڈمپر آپ کے استعمال ہوتے ہیں، اور آپ کا 90 لاکھ روپے میں 8 مرلے کا گرے سٹرکچر مکمل ہو جاتا ہے۔ پھر آپ فنیشنگ پہ آ جاتے ہیں۔ اس میں ٹائلز اور ماربل ہے، سب سے پہلے اس میں اچھی کوالٹی کے لے لیں، ہلکی کوالٹی کا لے لیں، اور اس میں پورے گھر پر ٹائل اور ماربل کا جو کام ہے وہ 300 میٹر کی آپ کو ٹائلز اور ماربل جو ہے وہ اس میں لگتی ہیں، اور وہ آپ کا 10 لاکھ روپے تک خرچہ آ جاتا ہے فنیشنگ پہ جب آپ آ جاتے ہیں۔ اسی طرح سیلنگ ہے، 2.5 لاکھ روپے میں آپ کی سیلنگ ہو جاتی ہے۔ لکڑی کا کام ہے جس میں دیار استعمال کریں وارڈروبس کے لیے، کچن کیبنٹس کے لیے، وہ آپ کی 20 لاکھ روپے تک آ جاتا ہے۔ اس پہ ہلکی کوالٹی کی لکڑی لے لیں تو وہ آپ کا 16-17 لاکھ پہ بھی کام ہو جاتا ہے۔ آپ ایلومینیم میں آ جاتے ہیں۔ ایلومینیم میں آپ کے پاس ڈبل گلاس استعمال ہوتے ہیں، ایلومینیم میں بھی اچھی کوالٹی آپ یوز کر سکتے ہیں، ہلکی کوالٹی بھی یوز کر سکتے ہیں۔ 8 مرلے پہ ایلومینیم کا کام جو ہے وہ آپ کا 6-6.5 لاکھ روپے تک آپ کا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح پھر آپ الیکٹرک میں آ جاتے ہیں۔ الیکٹرک میں آپ کے پاس پاکستان کیبلز آپ یوز کرتے ہیں اچھی والی، اس میں اور بھی کمپنیز ہیں، لوکل بھی اور انگلش کمپنیز بھی۔ اس میں آپ کے پاس پائپ بھی ہیں پاپولر کے، آپ کے پاس سوئچز ہیں، بورڈز ہیں، تو وہ آپ کا جو بجلی کا کام ہے وہ 11 لاکھ روپے تک آتا ہے۔ اسی طرح پلمبنگ آئٹمز میں آپ چلے جائیں، اس میں پی پی آر ہے، یو پی وی سی ہے، پی وی سی پائپس ہیں۔ اس میں اچھے پائپس جو ہیں وہ پاپولر کے ہیں، ماسٹر فٹ بھی ہے، لوکل بھی ہیں، وہ آپ کی چوائس ہے اگر اچھا لگاتے ہیں۔ یہ سب جو آپ کو میں کاسٹ بتا رہا ہوں یہ A1 کوالٹی کی ہے، آپ ہلکی کوالٹی بھی یوز کر سکتے ہیں۔ تو آپ کا پلمبنگ کا کام جو ہے وہ 8 مرلے کے گھر پہ وہ 7 لاکھ روپے تک آپ کا ایکسپینس آئے گا۔ اسی طرح آپ آگے آ جاتے ہیں واش روم ایسیسریز میں۔ واش روم میں پورٹا ہے، فیصل ہے، اچھی کمپنیز ہیں، لوکل بھی لگا سکتے ہیں۔ 4.5 لاکھ روپے آپ کا 8 مرلے پہ واش روم ایسیسریز پہ جو ہے وہ خرچہ ہوگا۔ اس طرح 2 کچن آ جاتے ہیں، نیچے بھی ایک کچن ہوتا ہے، اوپر بھی آپ اوپن کچن بنا دیتے ہیں، تو 2 کچن پہ آپ کا 2.5 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے، جس پہ سٹوو ہے، ہوڈ ہے، سنک ہے، اور 2 گیزر ہے آپ کے۔ پھر اسی طرح آپ جو ہے وہ سٹیل میں آ جاتے ہیں۔ سٹیل میں ٹوٹل 8 مرلے کے گھر کے اوپر 4.5 لاکھ روپیہ خرچہ آتا ہے، جس میں جو ہے وہ مین گیٹ ہے، آپ کے پاس سٹیئرز کی ریلنگ ہے، فرنٹ اور بیک کی آپ کی گرل ہے، یہ آپ کا 4.5 لاکھ روپے تک سٹیل کا خرچہ آ جاتا ہے۔ اسی طرح پھر آپ پینٹ پہ آ جاتے ہیں۔ پینٹ آپ کا ICI اچھا پینٹ ہے، برجر ہے، یہ پورے گھر پہ 8 مرلے کے 8 لاکھ روپے تک آپ کا ایکسپینس ہو جاتا ہے۔ لیبر پہ آپ آ جاتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ لیبر پورے گھر کی جو ہے 8 مرلے کے گھر پہ لیبر جو ہے وہ لم سم جو ہے وہ 22 لاکھ روپے آپ کی کاسٹ آتی ہے۔ اگر آپ پر اسکوائر فیٹ کے حساب سے اگر آپ کروانا چاہتے ہیں تو وہ 700 پر اسکوائر فیٹ کے حساب سے آپ جو ہے وہ چارج کرتے ہیں۔ اگر آپ ہم سے کام کروائیں ود مٹیریل تو ہم 6500 پر اسکوائر فیٹ کے حساب سے آپ سے چارج کریں گے۔ تو آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ لم سم جو ہے وہ 22 لاکھ روپے آپ کی 8 مرلے کے گھر پہ لیبر کاسٹ ہوگی۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا واچ مین سیلری جو ہے، جو پورے سال کے لیے واچ مین رہے گا، آپ کے گھر کی حفاظت کرے گا، چیزوں کی حفاظت کرے گا، مٹیریل کی، وہ آپ کا جو ہے 25,000 روپیہ تنخواہ مہینے کے حساب سے 2 سے 2.5 لاکھ روپیہ وہ لے لے گا۔ تو آپ کا پورا 8 مرلے کا گھر جو ہے وہ فنش ہو جائے گا۔ ٹوٹل آپ کو 8 مرلے کا برانڈ نیو گھر جو ہے وہ A1 کنسٹرکشن وہ 1 کروڑ اور 85 لاکھ روپے میں آپ کو پڑے گا، اور اگر آپ نے گرے سٹرکچر بنانا ہے تو وہ 90 لاکھ روپے میں آپ بنا سکتے ہیں۔ یہ سب انفارمیشن ہم اس لیے شیئر کرتے ہیں کہ تاکہ ہمارے بیلوڈ کلائنٹس جو ہیں، کسٹمرز، ان کو پتہ ہو کہ وہ پلان کر رہے ہیں گھر بنانے کے لیے، ان کا بجٹ کتنا ہے۔ اگر انہوں نے کسی ٹھیکیدار کو بھی دیا ہے تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا کیا سٹیپ سے انہیں گزرنا پڑے گا، اور کیا کیا جو ہے وہ چیزیں وہ لگائیں گے۔ اچھی کوالٹی کے لگائیں گے تو اتنا خرچہ آئے گا، ہلکی لگائیں گے تو آپ ٹوٹل 1 کروڑ اور 85 لاکھ روپیہ 8 مرلے کے گھر پہ آپ کا لگے گا بحریہ انکلیو اسلام آباد میں۔ اگر آپ باہر بنانا چاہتے ہیں تو 15 سے 20 لاکھ روپے آپ سستا کر لیں تو 1 کروڑ آپ کا 60 لاکھ روپے تک آپ کا گھر بن جائے گا
لیکن یہاں پہ مٹیریل زیادہ یوز ہوتا ہے ارتھ کوئک کے لیے، اور بھی چیک اینڈ بیلنس بہت زیادہ ہے، اس لیے یہاں پہ ایکسپینس جو ہے وہ 8 مرلے کا 1,85 کروڑ روپے تک آتا ہے۔ آئی ہوپ آپ کی یہ ویڈیو جو ہے آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ہوگی، اور بہت زیادہ پلان کر رہے ہیں، بجٹ بنا رہے ہیں تو ان کو آئیڈیا ہوگا۔ میری 5 مرلے کی بھی ویڈیو ہے، برانڈ نیو گھر کا ہم نے کنسٹرکشن کاسٹ بتائی ہے، اسی طرح ہم 10 مرلے کی بھی بتائیں گے۔ 10 مرلے کی ویڈیو جو ہے وہ میں آپ کو سائٹ پہ لے کے جاؤں گا جو ہمارے پروجیکٹس بن رہے ہیں، گرے اسٹرکچر بھی دکھاؤں گا آپ کو، فنیشنگ کا جو پہ ہے گھر وہ بھی دکھاؤں گا، آپ کی انفارمیشن میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ سو ڈو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈو واچ مائی ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ ٹیک کیئر، ہیو اے گڈ ڈے، اللہ حافظ۔